ناظر کو میں آج بتانا چاہ رہا ہوں کہ کرونا وائرس کے سلسلے میں ہمارے پاس بہت زیادہ کانسپریسی تھیوریز جو ہے وہ اس وقت سوشل میڈیا میں موجود ہیں. ان کے حساب سے کیا سچ ہے کیا غلط ہے, اس چیز کا فیصلہ ہم خود نہیں کر سکتے, بلکہ ہمیں بہت ساری معلومات کو کمپائل کرنے کے لیے فردر معلومات کی ضرورت پڑتی ہے, جس کی وجہ سے ہمارے پاس ایک ماحول کریٹ ہو چکا ہے کہ ہر ایک اپنے گھر میں محصور ہو کر اب بہت سارے خیالات کو اور بہت ساری باتوں کو اپنے طور پر اخذ کر چکا ہے اور صحیح معلومات کسی کے پاس ہی موجود نہیں ہے. اس میں ایک سوشل میڈیا کے علاوہ جو اسٹیبلشمنٹ ہیں ان کا بھی کردار ہے کہ وہ ہم عام عوام تک مکمل اور صحیح معلومات نہیں پہنچا رہے. تو آج ہم ان کانسپریسی تھیوریز پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے پروگرام کے ماڈریٹر محمد مبین خان, تنویر خان اور جناب قمر الدین سید صاحب اور سید سفیر حسین شاہ صاحب, اور میں اب اس کے بعد پروگرام کو محمد مبین خان صاحب کے پاس بھیجتا ہوں کہ وہ اس پروگرام کو فردر آگے چلائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. منقولات ڈاٹ کام کی طرف سے آپ کا میزبان محمد مبین خان آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے. جس طرح کے ناظرین آپ کو معلوم ہے, ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہے کرونا وائرس, اور اس سلسلے میں مارکیٹ میں معاشرے میں گردش کرنے والی مختلف کانسپریسی تھیوریز. ایک کانسپریسی تھیوری کے مطابق یہ کرونا وائرس ریاست امریکہ کی طرف سے شروع کیا گیا, اور جس کا مقصد چائنا اور چائنا امریکہ اکنامک وار کو اپنے حق میں طاقت کا توازن یا اکانومی کا توازن اپنے حق میں کرنے کا تھا. ایک دوسری کانسپریسی تھیوری کے مطابق یہ تمام چیز چائنا اور چائنا گورنمنٹ کی طرف سے شروع کی گئی ہے تاکہ یورپ اور امریکہ کو ہرٹ کیا جا سکے. کچھ اس کانسپریسی تھیوریز کا ریلیجس ایسپیکٹ بھی ہے, اور جس طرح کے اسرائیل کے وزیر صحت نے کہا کہ اب یہ کرونا وائرس ہمارے مسیحا, جس کو ہم مسلمان دجال کی نظر سے دیکھتے ہیں, اس کے آنے کے بعد ہی ختم ہوگا. یہ مشکلات کا دور ہمارے مسیحا, اسرائیلی منسٹر کی زبان سے یا ان کے کہنے کے مطابق, ہمارے مسیحا کے آنے سے یہ مصیبت کا دور, ابتلا کا دور ختم ہوگا. اچھا, اسی طرح مسلمانوں میں ایک طبقہ امام مہدی کے ظہور کا کو دیکھ رہا ہے یا ان کے نزدیک بس اب وہ ٹائم آ ہی چکا ہے یا آیا چاہتا ہے. تو انہی تمام کانسپریسی تھیوریز کو لے کر اور اس ٹاپک پہ ہمارا آج کا پروگرام ہے. ہم اپنے پہلے مہمان کی جانب چلیں گے, جناب تنویر احمد صاحب, جنہوں نے ہمیں کولون سے جوائن کیا ہے. تنویر صاحب, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ السلام علیکم. تھینک یو مبین کہ آپ نے مجھے موقع دیا. میرے خیال سے, میری رائے کے مطابق, مجھے تو کوئی کانسپریسی نظر نہیں آ رہی ہے. سفیر بھائی, آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے؟ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے ان کانسپریسی تھیوریز کے حوالے سے؟ شاہ صاحب کا شکریہ جنہوں نے ہمیں منقولات میڈیا گروپ سے انوائٹ کیا. اور دیکھیں کہ میں, میری جو رائے ہے, جو آپ نے یہ ایز اے اکنامک وار ابھر کر آ رہا ہے کہ جو چائنا اور امریکہ کے درمیان جو سوشل میڈیا پر ڈسکس کر رہے ہیں ایشین اینکر اور دوسرے لوگ, لیکن دیکھیں کہ اس میں نقصان پوری دنیا کا, پوری دنیا کی اکانومی کو بڑا دھچکا لگنے جا رہا ہے. اس میں یورپ کی اکانومی ہو یا کینیڈا کی اکانومی ہو, امریکہ کی اکانومی ہو, چائنا کی اکانومی ہو, کسی کنٹری کی بھی, ڈز ناٹ میٹر نا. اور یہ بلیم آئے کر دینا کہ امریکہ نے یہ کیا ہے, ایسے لیبل لگا دینا کہ امریکہ نے کیا ہے, اس کنٹری نے کیا, یہ اس وقت تک تو میں کنفرم اس بات کو نہیں کر سکتا اور اس کو نہیں آگے بڑھا سکتا کہ امریکہ نے, جب تک ہمارے پاس کوئی ایویڈینس موجود نہ ہو, جب ہمارے پاس کوئی ایسے پروف نہ ہو جسے ہم ثابت کرتے ہیں.
جو بھی جیسے بھی یہ وائرس آیا, اس وائرس کے دو پہلو ہیں, ایک نیگیٹو اور ایک پازیٹو, اور آج ہم اس کا نیگیٹو پہلو پر تو پوری دنیا بہت زیادہ ڈسکس کی جا رہی ہے نا, اس کے کہ بہت زیادہ اموات ہونے والی ہیں, دنیا کی اکانومی تباہ ہونے والی ہے اور دنیا بہت پیچھے چلے گی. لیکن اس کے جو پازیٹو پہلو ہیں وہ یہ ہیں کہ اس وائرس کے بعد دنیا بہت آگے نکل جائے گی. اس وائرس کو ختم کرنے کے لیے دنیا کے جتنے بھی ڈاکٹر آف میڈیسن ہیں, جو ماسٹر آف میڈیسن ہیں, انہوں نے اپنا کام ایک حد تک روک دیا تھا, میڈیسن پہ مزید سرچ نہیں کی جا رہی تھی, اور دیکھیں کہ وہ آپ اس عمل کو بروئے کار لائیں گے اور اس پر زیادہ زور دیں گے کہ انسان کے ہر باڈی پارٹ کو کوئی بھی اگر سائڈ افیکٹ ہو تو اس کو کیسے سیو کیا جا سکتا ہے, اس کی ٹریٹمنٹ کیسے کی جا سکتی ہے. جیسے چند سال پہلے جدید دنیا میں لیور ٹرانسپلانٹ آیا, کڈنی ٹرانسپلانٹ آیا, اور کتنی ٹرانسپلانٹ. بالکل ٹھیک, آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ اس میں کوئی کنسپریسی کسی قسم کی نہیں موجود. ہم یہی سوال واپس تنویر کی طرف لے کر چلیں گے, ان سے ہمارا رابطہ بحال ہو گیا ہے. تو تنویر بھائی آپ اپنی بات کو کنٹینیو کیجیے گا جناب. ہاں سوری کہ لائن میں کوئی پرابلم آ گئی تھی دوبارہ, کہ یہ جو ہمارے پاس ابھی کرونا وائرس آیا ہوا ہے, یہ اکنامیکلی بہت ضروری ہو گیا تھا ہر ملک کے لیے, چاہے وہ پاکستان ہو, چاہے وہ جرمنی ہو, چاہے وہ یو ایس اے ہو. اب اس وائرس کے ذریعے, اچھا یہ وائرس بھی نہیں ہے, بہت سے پروفیسر کہہ رہے ہیں کوئی پروٹین کے مولیکیولز ہیں, اس پہ بھی ایک الگ بحث ہو سکتی ہے کہ یہ وائرس بنا کہاں, لیکن اس پہ ہم نہیں جاتے. ابھی ہمیں سوچنے کی یہ ضرورت ہے کہ جیسے آپ کا سوال تھا کہ امریکہ نے بنایا ہے, چائنا نے بنایا ہے, یورپین یونین نے بنایا, کس نے بنایا؟ میرے خیال سے کسی نے نہیں بنایا ہے. یہ جو نیچرلی یہ جو وائرس اس دنیا میں آیا ہے, یہ دنیا کے لیے بہت ضروری ہو چکی تھی. آج کے دور میں جب ہمارے پاس اتنی زیادہ ٹیکنالوجی موجود ہے, ہر چیز موجود ہے, لیکن ہم ساری دنیا ایک چیز دیکھ رہی ہے اس ٹائم کہ ایک وائرس جو ہے وہ سبوں کی پرابلم ہے, چاہے وہ پاکستان ہو, چاہے وہ جرمنی ہو. اب یہ وائرس کس نے پھیلایا ہے, یہ میں ہر دن سن رہا ہوں. ایون میں رشین ٹی وی دیکھ رہا تھا اس دن, وہاں پہ تو انہوں نے یہ تک کہہ دیا ہے کہ یہ بل گیٹس کی لیبورٹری نے بنایا ہے. اور اگر آپ بیلاروس, جس کو آپ منسک جو ہے, وائٹ رشیا بیلاروس جو کنٹری ہے, وہاں پہ تو ہر چیز کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے بنایا, امریکہ نے بنایا. تو مجھے تو نہیں لگتا ہے کہ امریکہ نے بنایا ہے, مجھے تو یہ بھی نہیں لگتا ہے چائنا نے بنایا. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ بس آ گیا ہے اور اب یہ رہے گا. اور آج ہی کی خبر ہے کہ سویڈن نے کہا ہے کہ جینز جو چائنا بناتا تھا پتہ نہیں کتنے سو لیٹر پانی کے ساتھ, اب وہ سویڈن خود ہی بنایا کرے گا. یعنی کہ سب کو اس بات کی خبر ہو چکی ہے کہ یہ جو ریسورسز ہمارے ہیں دنیا میں وہ بہت ہی زیادہ جو ہے, ہاں ہے, اور اس کو ہم جو ہے اس طریقے سے خرچ نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے آنے والے وقتوں میں مجھے تو لگتا ہے اس ٹائپ کا وائرس اگر دنیا میں ہمیشہ موجود رہے تو یہ دنیا بہت اچھی سمت جا سکتی ہے, جس میں فالتو ریسورسز کا یوز نہیں ہوا کرے گا. آپ کا موقف یہاں آ گیا, یہی سوال ہم لے کر جناب اپنے تیسرے مہمان کی طرف چلیں گے. قمر الدین سید, آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. السلام علیکم لوگوں کو. اس میں آپ جتنا بھی پڑھ رہے ہیں, سن رہے ہیں انٹرنیٹ پہ, ہر ایک کا اپنا جو ہے وہ فلسفہ آ رہا ہے یا جو سن رہا ہے, جیسے بتایا موبین بھائی نے یا طارق بھائی نے. تو میں نے جو مطلب جو میرے پاس ایک ویڈیو ریسیو ہوئی, امریکن کے کوئی ڈاکٹر تھے جو الیکٹرکس جو بتایا انہوں نے کہ الیکٹرو میگنیٹک پہ کام کرتے ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ سب سے پہلے جو لانچ ہوا پورے ورلڈ کے اندر 5G نیٹورک جو ہوا ووہان میں ہوا, اور ووہان سے یہ جو ہے نا کرونا وائرس اسٹارٹ ہوا. اس کو انہوں نے ڈیفینیشن یہ دی تھی کہ شاید آپ کی جو ریز اس سے نکل رہی ہیں, ریڈیو ایکٹیویٹی جو نکل رہی ہے 5G سے, وہ آپ کے جو سیلز ہیں, جو مولیکیولز ہیں, ان کو تباہ کرنے کے بعد جو نا یہ
کرونا وائرس کی شکل میں آیا ہے. لیکن اگر آپ فیکٹس بھی اٹھا کے دیکھیں تو میں ایسے کیلکولیٹ کر رہا تھا تو میرے پاس ایک پوسٹ آئی تھی تو اس میں میں نے دیکھا اس کے اندر یہ ڈیٹیل تھی کہ کتنے جو دو مہینے کی شروع کے دو مہینے کی جنوری فروری کی رپورٹ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں اپروکسیمیٹلی جب اس وقت تک 15,000 موتیں جو ہے نا کرونا وائرس سے ہوئی. لیکن اس کے اگینسٹ آپ دوسری دیکھیں جنرل جو ڈیتھس ہیں اس کی آپ ریشو آپ دیکھیں 70,000 تھے کامن کولڈ مطلب سردی کی وجہ سے, 1.5 لاکھ تقریباً ملیریا سے, 1.5 لاکھ افراد نے سوسائڈ کیا اور تقریباً 2 لاکھ افراد جو ہے روڈ ایکسیڈنٹ سے ہوئے. ایچ آئی وی کی طرف سے ایچ آئی وی جو وائرس ہے اس کی سے تقریباً 2,41,000, الکوہل پینے کی وجہ سے 3.5 لاکھ افراد, اسموکنگ کی وجہ سے 7,16,000 اور کینسر کی وجہ سے مور دین 1 ملین. یہ 2 منتھس کی آپ کو فگرس بتائی ہیں جب سے یہ کرونا وائرس جنوری ٹو فیبرری اینڈ آف فروری تک جو ہے کرونا وائرس کی جو ڈیتھ تھی وہ 15,000 تھی, لیکن آپ پورے ورلڈ وائڈ تو ہر دیکھ رہا ہے اب اس میں بڑھ گئی ڈبل یا ٹرپل ہو گئی ہیں. لیکن اس کے بعد پھر لازمی سی بات ہے یہ جو دوسری ہماری جو ڈیتھ ریشو ہے جرنل ہے تو وہ بھی انکریز ہوئی ہے. تو اسے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو نا کرونا وائرس یہ تو آپ جو نا سب چیز کو ختم کر کے بیٹھ جائیں, سب چیز کو اپنی آپ احتیاط کریں جتنی آپ بہتر ایک طریقے سے احتیاط کر سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ پھر یہ بھی ہے کہ اس کی کوئی جب تک اس کی کوئی ویکسینیشن ایجاد نہیں ہوتی اس میں ہم کہیں پر بھی جو نا سروائیو نہیں کر سکتے. اچھا یہ آپ کا موقف آ گیا قمر بھائی, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے جو کانسپریسی تھیوریز چل رہی ہیں کہ جناب اب دجال کا خروج ہو گیا ہے, وہ ٹائم آ گیا ہے کہ جب دجال کا خروج ہو اور امام مہدی کا ظہور ہو اور عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو, تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا آپ بھی ایسے ہی سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی ہمارا سب کا تو ہم الحمد للہ سب مسلمان ہیں تو عقیدہ سب کا ہے کہ قیامت ایک دن آنی ہے, تو نشانیاں تو تقریباً جو قرآن و حدیث کے حساب سے حضور وسلم کے فرمان کے حساب سے ہیں وہ تقریباً پوری ہو چکی ہیں, تو شاید یہ بھی ہو کہہ سکتے ہیں یہ بھی ہو. لیکن اس میں یہ اس باتوں کو آپ وزن دیں گے جو اس وقت ہر طرف خبر چل رہی ہے کہ جناب بس اب وہ اسی دور میں یا اسی اگلے مہینے اگلے ہفتے اس طرح کی بریکنگ نیوز ہم دیکھ رہے ہوں گے اپنی میڈیا اسکرین پہ, کیا اس بات سے اتفاق کریں گے؟ میں بھی جو بنائے اپنا ایک صاحب سے کسی سے بات ہو رہی تھی وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی جو کرونا وائرس کی جو ہے ویکسینیشن بنائے گا تو شاید میں بھی وہ خود ہی اناؤنس کرے کہ میں جو نا نعوذ باللہ کہ میں دجال ہوں. ٹھیک, آپ کا موقف یہاں آ گیا, ہم یہی سوال لے کر چلیں گے اپنے مہمان سفیر حسین کی طرف. سفیر بھائی آپ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ کیا دجال کے خروج کا اور امام کے ظہور کا زمانہ آ گیا ہے اور بالکل ہم اس کے دہانے پہ کھڑے ہیں, اس طرح میں نے کہا کہ ایک ہفتہ یا ایک مہینہ یا دو مہینے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہوں گے, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ بے شک ہم اس بات پر بلیو رکھتے ہیں کہ ہمارا یہ عقیدہ, ہم تو ہر اپنے نیک کام کے آغاز سے پہلے امام کے ظہور کی دعا مانگتے ہیں کہ یہ دنیا میں جو ظلم و ستم ہے اور یہ جو بربریت ہے تاکہ اپنے انتقام پر پہنچے. تو جو میرا موقف ہے کہ ان کے ظہور کی واضح نشانیاں بیان کی گئیں احادیث میں قرآن پاک میں, اور وہ تقریباً 90% جو ہے نا تقریباً وہ پوری ہو چکی ہیں. اور آپ اس کو اس بارے میں تو کسی کی دو رائے نہیں ہے, لیکن کیا یہ کرونا وائرس ہی ان کے ظہور کے مقصد اس کا موجب بنے گی, یہ دجال اب اس کے ساتھ ہی ظاہر ہو جائے گا؟ میرے مطابق جو میں نے جو میرا اپنا ذاتی تجزیہ ہے جو میری ذاتی سٹڈی ہے میرے مطابق وائرس امام کے ظہور کا موجب نہیں بنے گا, سبب نہیں بنے گا, کیونکہ متقیوں کا قتل عام کیا جائے گا نا, متقی لوگوں کا جو تقویٰ کی بنیاد پر جو تقویٰ کی سپر لیٹو ڈگری پر فائز ہوں گے ان کا قتل عام اور ان کے خون سے زمین سیراب کی جائے گی. تو متقی لوگوں کا قتل عام کیا جائے گا جو تقویٰ کی طرح ایک انسان کو پازیٹیو ایٹیٹیوڈ دینے والے لوگوں کا, ایک حق خدراتیت پر انسان کو ایک ڈارس بنانے والے لوگوں کا, ان لوگوں کا قتل عام کیا جائے گا. یہ تو پوری دنیا میں اس میں سے میں آپ کی بات کو بیچ میں روکوں گا,
آپ اس رائے سے پھر اتفاق نہیں کریں گے جو اسرائیلی وزیر صحت کا ہے کہ اس کرونا وائرس کا اختتام ہمارے مسیح یا جن کو ہم مسلمان دجال کہتے ہیں اس کے ظاہر ہونے کی صورت میں ہوگا؟ آپ اس بات سے اتفاق نہیں کریں گے؟ میں نہیں بات کرتا جی, کیونکہ میری جو رائے ہے متقیوں کا, یہ تو دیکھیں پوری دنیا میں اموات ہو رہی ہیں اور پوری دنیا میں ایک ہی ریشو سے کہیں. آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ امام کے ظہور سے پہلے نیک لوگوں کا قتل عام ہوگا پھر امام کا ظہور ہوگا؟ جی بالکل, میں اختلاف اس بات پر تھوڑا سا میں بات کروں گا. جی ہم یہی سوال اپنے مہمان تنویر کی طرف لے کے جائیں گے, پھر اس سے آپ کا موقف لیں گے. تنویر بھائی آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ میں ان سب میں نہیں مانتا اس بات کو کہ اسرائیل کے وزیر صحت کیا کہہ رہے ہیں. ہر اس دنیا کی خوبصورتی یہ ہے کہ ہر آدمی, چاہے وہ ہندو ہو, بدھسٹ کا ہو, جیو یہودی ہو, ہر کی اپنی ایک خواہش ہوتی ہے. ہم مسلمان ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہے. بہت سے لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ خانہ کعبہ میں طواف وغیرہ بند ہو گیا ہے, تو یہ بھی کچھ حدیثوں میں اس کی بھی نشاندہی ہے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ کرونا وائرس کے سب چکروں سے تعلق ہے. کرونا وائرس جو ہے یہ بہت ہی اچھی چیز ہے, یہ صرف امیر شہروں پہ آ رہی ہے جہاں پہ بزنس ہے, امیر لوگ رہتے ہیں. یہ کرونا وائرس دیکھیں یہ اسکولوں میں جاتا ہے لیکن دکانوں میں نہیں جا رہا جہاں پہ ہم سامان خریدتے ہیں. یہ کرونا وائرس جو ہے یہ بڑی بہت ہی خاص خاص جگہوں پہ جا رہا ہے, مسجدوں میں جا رہا ہے, عبادت گاہوں میں جا رہا ہے, لیکن بازاروں میں نہیں جا رہا, شاپنگ مالز میں نہیں جا رہا. بالکل بھائی آپ سمجھ رہے ہیں. ہاں یہ جو ہے یہ یعنی کہ وہ دکھا رہے تھے, میں دیکھ رہا تھا یوکرین میں چرچ میں لوگ ایک ایک میٹر کے فاصلے پر کھڑے ہوئے ہیں, لیکن وہ جو پانی پی رہے تھے نا سب ایک جگہ سے پی رہے تھے. یہ وائرس بہت ہی, جس نے بھی یہ وائرس جہاں سے بھی آیا ہے, جس نے بھی ایجاد کیا ہے, چاہے میں اس پہ نہیں جا رہا ہوں مجھے نہیں پتا, لیکن یہ بہت انٹیلیجنٹ وائرس ہے. یہ کافی ٹو گو کی تو اجازت دیتا ہے لیکن کافی بیٹھ کے پینے کی اجازت نہیں دیتا ہے. یہ ریوے میں جائیں 50 لوگ جا کے خریداری تو کر لیں لیکن یہ مسجد میں بیٹھنے کی اجازت نہیں دے رہا ہے. یہ اٹلی میں سب سے امیر جگہوں پہ آیا ہے, جرمنی میں دیکھیں آپ, بائرن میونک کے شہر میں, نارڈن ویسٹفالن جہاں پہ امیر بزنس بہت زیادہ ہے, لیکن یہ ایسٹ جرمنی میں نہیں گیا ہے ابھی تک. تو یہ وائرس جو یہ وائرس اپنے آپ میں جو ہے نا ایک بہت بڑی فلسفی ہے. تو اس کو کہ دجال ہے یہ ہے, یہ بہت, یہ دجال سے بھی بڑا ہو سکتا ہے یہ وائرس. صحیح صحیح, آپ کا موقف یہاں آ گیا. ہم یہی سوال لے کر جناب قمر الدین کے پاس چلیں گے. قمر بھائی آپ اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. جی میری مطلب رائے یہ ہے اس بارے میں کہ شاید جو ہے یہ ایک پوری ورلڈ کی ملی بھگت بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ اگر آپ دیکھیں جو ڈیتھ ریشو ہے کرونا وائرس کی وجہ سے جو 35,000 ہیں, تو آلموسٹلی جو ہے مور دین 98% جو ہے وہ 70 ایئر سے ایج ابو ہے. صحیح, ایک تھیوری ہم نے یہاں اسپین میں بھی سنی کہ اس میں ہم کہہ سکتے ہیں, کیونکہ آپ یہ دیکھیں اٹلی میں, اسپین میں, جرمنی میں, انگلینڈ میں سب سے زیادہ پینشنسٹ جو ہیں ان چار ملکوں میں. تو اب کچھ عرصے سے ایسا لگا رہا تھا کہ کافی تقریباً 1,000 سے 1,200 یورو جو ہے نا یہ پینشنسٹ جو لے رہے ہوتے ہیں, 80-90 سال کے بڈھے بڑھیا اس میں ہیں, تو ان کو جو نا ایلیمنیٹ کرنے کے لیے, ان کو ٹرمینیٹ کرنے کے لیے انہوں نے یہ کیا. سوری مبین بھائی, لیکن میں ایک بات بولتا چلوں کہ رینٹے اب کون سا کوئی محنت کر کے دیا جاتا ہے. رینٹے دینے کے لیے بھی تو وہ پیسے کی مشین ہر ملک کے پاس ہے, وہ چھاپ دیتے ہیں. آپ فیڈ ایکس کا, آپ فیڈ امریکن کا ڈالر چھاپنے کا, ہیریسن فورڈ نے کہا تھا کہ جس دن انسانوں کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ روپیہ ڈالر چھپتا کیسا ہے, اس دن ہر انسان خودکشی کر لے گا. کہ یہ پینشن بچانا, لیکن یہ جو مجھے جو لگتا ہے اگر آپ میری رائے دیں تو یہ جو وائرس ہے یہ جو بھی ہے, یہ فیوچر میں
یہ کام کرے گا کہ جن لوگ ہم جو ابھی سوچ رہے ہیں نا کہ امریکہ پھنس گیا ہے, امریکہ میں اتنے لوگ مر رہے ہیں, آنے والے وقتوں میں سب کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس دنیا میں اس وائرس سے جو سب سے کم نقصان ہوگا نا وہ امریکہ کا ہوگا. صحیح صحیح, میں اس بات پر اس بارے میں ہم سفیر بھائی کی رائے لیں گے. سفیر بھائی آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ جی انہوں نے جو بات کی میں رینٹے والی, میں اس بات پر اختلاف رائے رکھتا ہوں کیونکہ جرمن کی ٹوٹل جو سالانہ اسیسمنٹ ہے جی ڈی پی ہے وہ 1.6, 1.7, 1.3 جو گروتھ ہے جرمن کی نا, اور چائنا کی جو ہے 30.3 trillion گروتھ ہے پر ایئر, اور امریکہ جو ہے 19.1, 19.2 trillion گروتھ ہے اس کی. اور دیکھیں کہ اگر جرمن ویسے جو جرمن کی پروگرس ہے ایک نارمل روٹین میں وہ 1.3 سے اوپر پر ایئر گروتھ کیا, اگر اس وائرس کے بعد جرمن کی پروگرس بہت زیادہ لو ہو جائے گی. جو دیکھیں کہ جیسے فنانس منسٹر ہیسن فنانس منسٹر نے خودکشی کی, کہ اس کی مین وجہ کیا تھی, ریزن کیا تھا کہ جو گروتھ تھی بہت نیچے آ رہی تھی. جرمنی کا فائنانس منسٹر نہیں تھا, وہ ہیسن کا تھا, اور ہیسن کیا پوری بنڈس ریگیرنگ نے پیکج اعلان کر دیا تھا, تو اس فائنانس منسٹر کو کرونا سے گھبرا کے خودکشی کی کوئی ضرورت نہیں تھی. نہیں نہیں کرونا کس سے گھبرا کے نہیں, لیکن اس بات پر بھی جو میڈیا پر بیان کیا گیا اس میں یہ بات بھی تھی کہ جو ہزاروں کمپنیز ہیں, لاکھوں کاروباری لوگ ہیں جو روزانہ کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ جو گورنمنٹ سے پیسے لینے کے آر بائی لوس اور دوسرے, اگر ایسا ہے تو پھر تو ہماری پاکستان کی پوری کیبنٹ کو خودکشی کر لینی چاہیے. بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ پھر تو وہ بڑا ہی غیرت مند منسٹر تھا جرمنی کا, جو یہ سوچ کے میرے ملک کے لوگوں کا کیا ہوگا, اس نے خودکشی کر لی. دیکھیں یہ ایک پنجی کا تقاضا تھا, دیکھیں اس نے جو کام کیا. ہماری کیبنٹ تو کبھی نہیں, دیکھیں ہمارے میاں برادران ٹریلین خربوں میں, خربوں ڈالر میں وہ امیر لوگ ہیں, امیر پتی کھرب پتیاں ڈالروں میں وہ کھرب پتیاں میاں برادران اور زرداری خاندان, اور وہ دیکھیں کہ ان کو پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ نے نااہل قرار دیا اور کرپٹ قرار دیا. کہنے کا مقصد ہے سفیر بھائی کہ اگر احساس ذمہ داری ہو تو کیا وہ خالی جرمنی کی بھی, اگر آپ کیبنٹ دیکھیں 15 لوگوں کی فیڈرل کیبنٹ ہے, صوبائی 16 صوبے ہیں, 16 صوبے میں بھی 15 لوگ ہیں, صرف ایک ہی شخص کو غیرت آئی, باقی لوگوں کو نہیں ہے. صوبائی 16 صوبے ہیں, 16 صوبے میں بھی 15 لوگ ہیں, صرف ایک ہی شخص کو غیرت آئی, باقی لوگوں کو نہیں فرام جرمن کیبنٹ. نا دیکھیں کہ اس بات پر رہتا ہوں کہ یہ بہت, ہیلو جی میرا خیال ٹائم ختم ہو گیا جی, میں نے اس پروگرام, ہیلو جی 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 کنٹینیو کیجیے اس بات پر. دیکھیں کہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ رینٹے کا جو رینٹے والی ایشو ہے, اس میں آپ کو دیکھیں کہ پوری دنیا کی اکانومی کو بہت بڑا جھٹکا لگنے والا ہے, اور اس کے بعد بہت زیادہ چینجنگ بھی آنے والی ہیں, اور ان کو ہیلتھ پر بھی بڑا کام کرنا پڑے گا, ان کو میڈیسن بھی بڑا کام کرنا پڑے گا. صحیح ہے, اس بات سے کوئی اعتراض وہ نہیں ہے. میں یہی بات لے کر قمر بھائی کی طرف جاؤں گا. قمر بھائی آپ کو یاد ہے کرکٹ کا ورلڈ کپ ہوا تھا, پاکستانی ٹیم 2006 کی بات ہے, پہلے ہی راؤنڈ میں باہر ہو گئی تھی, اور ہمارے ٹرینر تھے باب وولمر ساؤتھ افریقہ کے, ان کا ہارٹ فیل ہو گیا تھا, تو بہت اس بارے میں باتیں بنی تھی کہ پوری ٹیم جو ہے وہ منہ اٹھا کے آ گئی, اور وہ ایک غیرت مند انسان تھا, اس کا ہارٹ فیل ہو گیا, تو اس بارے میں پتہ نہیں چلا تھا, لیکن ایسا بھی نہیں تھا کہ ایک ٹیم کے باہر نکلنے سے کوئی کوچ جو ہے وہ دنیا سے چلا جائے. تو اسی طرح میں اس بات سے اتفاق نہیں کروں گا کہ کرونا اور کرونا سے ہونے والے اسٹریس کی وجہ سے جو ہیسن کے فائنانس منسٹر ہیں انہوں نے خودکشی کر لی. ابھی تو یہ سوال ہے, سوال یہ نشان ہے کہ واقعی انہوں نے خودکشی کی ہے یا ان کا قتل کیا گیا ہے. اچھا اس بارے میں آپ اپنی کیا رائے دیں گے؟ اور اسی بات کو اگر ہم پاکستان پہ رکھیں کہ جرمنی میں تو ابھی بھی غربت سے بھوک سے کوئی ایک بھی موت نہیں ہوئی ہے, پاکستان میں تو اس وقت ہر طرف لرزہ تاری ہے کہ اگر یہ کرونا اسی طرح رہا تو وہاں جو
چار چھ یا سات کروڑ کے قریب غربت کے لوگ ہیں. جیسے کل پرائم منسٹر صاحب نے کہا 25% تو غربت کی لکیر سے نیچے ہیں, باقی 20-25% لوگ وہ غربت کی لکیر کے آس پاس ہیں. مقصد یہ کہ 40-45% 22 کروڑ کا اگر آپ 40-45% نکالیں اور وہ بالکل ایج پر موجود ہیں تو گورنمنٹ تو پھر ساری چلی جائے. آپ کیا اس سلسلے میں یہ کہوں گا کہ اس میں اب گورنمنٹ کے اوپر ہم ساری چیز نہیں چھوڑ سکتے, گورنمنٹ سب کچھ نہیں کر سکتی. اس میں ہم جتنے بھی پاکستانی جو ملک سے باہر ہیں, یہ فتویٰ بھی آ گیا ہے کہ رمضان تک آپ انتظار نہیں کریں زکوٰۃ دینے کے لیے, آپ زکوٰۃ بھیجیں اپنے طور پہ جو ریلائبل بندے ہیں, آپ اپنے طور پہ جس جو جس طریقے سے بھی کوئی بھی, چاہے 1 یورو سے ہو, چاہے 100 یورو سے ہو, چاہے 1000 یورو سے, 10,000 یورو سے, جو جس کی استطاعت ہے وہ اپنی استطاعت کے مطابق ورلڈ وائڈ جو پاکستانی پوری دنیا میں جو بیٹھے ہیں اگر وہ اپنے طور پہ یہ انڈیویجلی طور پہ کرتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں, تو میرا خیال ہے ہم سب مل کے اس کرائسس سے نکل جائیں گے. بالکل. اور رفائی کنجی میں فلاحداری میں آلریڈی گراؤنڈ پر اپنا کام کر رہی ہیں, سیلانی ویلفیئر ہو گئے, اے ڈی ہو گئے آپ کا, اور دوسری تنظیمیں ہیں, الخدمت ہو گئی, اس وقت بہت ساری جے ڈی سی ہو گئی, جو ہر شخص کا اپنا بالکل بالکل سمجھتے ہیں جی ہاں, کرنا وہ کریں. صرف ہم واضح کرتا چلوں کہ خدارا, اور میں لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدارا اس عذاب کو جو اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہمارے پہ نازل ہوئی ہے, اپنی مشہوری کے لیے نہیں بلکہ خدمت خلق کا ایک ذریعہ سمجھیں. خدارا جو ہے روٹیاں بانٹنے کے لیے کوئی واٹس ایپ پہ ویڈیو چلانے کی ضرورت نہیں ہے. خدارا آپ لوگوں اگر کسی کی مدد کر رہے ہیں تو اس کے لیے فوٹو بنانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. دیکھیں اگر کوئی بھی انما الاعمال بالنیات, جب آپ کا عمل کا دار و مدار نیت پر ہے, اور اگر آپ نیت یہ کر کے کوئی بھی کام, کوئی بھی خدمت خلق کا کام آپ اگر صرف اس نیت سے کر رہے ہیں کہ آپ کے واٹس ایپ پہ فوٹو آئے, فیس بک پہ فوٹو لگے, تو یار وہ کام جو ہے وہ تو غرق ہو گیا. بالکل غرق ہو گیا. ہمارے رسول کا بھی فرمان ہے کہ نیکی اس طرح سے کرو کہ آپ لوگ ذرا اس پہ ذرا سا سمجھیں, اور اگر کوئی کام ہم کوئی بھی کسی بھی کام کو بغیر نتیجہ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کا نتیجہ حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ہر حالت میں اگر ایک ہاتھ سے دیں تو دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو, اور اگر کسی کے اوپر روٹی دے کے کوئی احسان نہیں کر رہے ہم لوگ, بلکہ زکات دے کے کوئی احسان نہیں کر رہا ہے بلکہ اپنا فرض پورا کر رہا ہے, تو یہ ہمیں بہت ضرورت ہے. اور ایسے لوگوں کو کنڈیم کرنا چاہیے, ایسے لوگوں کو گالی بکنا چاہیے کہ جو ایک روٹی دے کے وہ اپنے فوٹو کھچوا کے فیس بک پہ لگا رہے ہیں. نعوذ باللہ نعوذ باللہ, یہ لوگ جو ہے میری نظر میں نہ سچے مسلمان ہیں نہ اچھے انسان ہیں. بالکل. ایک بات کرنا چاہوں گا, بات کاٹ رہا ہوں, کیونکہ ہم پاکستان گورنمنٹ کو بلیم دیتے ہیں کہ بھائی پاکستان میں یہ ہو جائے گا پاکستان میں ہو جائے گا, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جتنی بھی جو خود گورنمنٹس ہیں, ایران ہے, اٹلی ہے, یہ سب ایک دوسرے سے امداد مانگ رہے ہیں کہ ہمیں یہ مدد کرو, ہمیں یہ مدد کرو, ہمیں وہ مدد کرو. تو اس وقت اس وائرس سے بچنے کے لیے کوئی بھی ملک تیار نہیں تھا فزیکلی, صرف چائنا تیار تھا, تو اس نے اپنے آپ کو 2 ہفتے میں کر کے ان کی اکنامیکل وے میں اس میں کر کے کیا, لیکن سب کے پاس سیم سچویشن ہے, ان کے پاس وینٹیلیٹرز نہیں ہیں, ان کے پاس ہینڈ ماسک نہیں ہے. تو ہم صرف یہ پاکستان میں جو رونا ہے کہ وہ تو ہے کہ وینٹیلیٹر وغیرہ نہیں, ماسک نہیں ہے, لیکن پاکستان میں جو رونا ہے وہ بے روزگاری اور ان کے کھانے کا اور بچیاں ہم کیسے ہیں, تو اس میں ایک انشاءاللہ سب مل کے کام کریں گے. بحثیت ایک قوم ہونے کی ضرورت ہے, ہمیں اس میں پارٹی کو ایفیلیشن کو نہیں دیکھنا چاہیے, مسلک اور مذہب کو نہیں دیکھنا چاہیے, پاکستان اور پاکستانیت کو دیکھنا چاہیے, اور ایک قوم ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کے طور پہ اس پورے معاملے کو فیس کرنے کی ضرورت ہے. جی ہاں تنویر بھائی, آپ اپنے آخری کمنٹس دیجئے اور اس کے بعد ہم پروگرام کو کنکلوڈ کریں. جی مبین بھائی, دنیا دیکھے کہ اس کے بعد دنیا میں ترقی پذیر ممالک میں ہیلتھ پر بہت بڑا کام ہونے والا ہے. دیکھے جہاں آج تک ہاسپٹل نہیں تھے ان ایریاز میں آپ کو بہت جدید ہاسپٹل ملیں گے, جدید مشینری ملیں گی, اور اس کے بعد ان لوگوں کی بھی فریاد سنی گئی ہے جو آج تک ہسپتال کی تمام سہولیات سے روم رہے. اور اس کے بعد آپ کا موقف یہاں آ گیا, ہم کوشش کرتے ہیں, امید کرتے ہیں کہ
اسی طرح سے ہو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں. تنویر بھائی آپ کے آخری ریمارکس اور اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کو وائنڈ اپ کریں. میری آخری کمنٹ یہ ہے کہ ہر آدمی اس ٹائم کو انجوائے کرے, اگر کوئی غریب کسی کو جانتا ہے مدد کرے, ڈرے نہ. یہ وائرس اتنا انٹیلیجنٹ وائرس ہے, اس وائرس کو پتا ہے اس نے کیا کرنا ہے, اس وائرس کو پتا ہے کہ اگلے 50 سال کی اکنامی کیسی رہنی ہے. اور اس وائرس سے, کیونکہ ہم تو پاکستانی آلریڈی اتنے غریب ملک ہے, کیا پتا یہ وائرس ہمارے لیے خوشحالی لے کر آ جائے. آپ اس میں خیر کا پہلو دیکھتے ہیں, آپ اس کو پوزیٹو وے میں دیکھتے ہیں, اللہ کرے آپ کی آپ جس طرح سے دیکھ رہے ہیں اسی طرح سے ہو اور پاکستان اس سے سب سے پہلے تو بہترین طریقے سے نکلے اور آنے والا وقت پاکستان کی خوشحالی اور بہتری کا ضامن ہو. ناظرین ہم اپنے پروگرام کو اختتام کریں گے اسی اپنے موٹو کے ساتھ کہ کل کا بھلا کل کی خیر. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی آرا سے ضرور مطلع کیجیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. آپ سے اجازت چاہوں گا, آپ کا میزبان محمد مبین خان. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.